وضو کے پانی کا قطرہ ادا کیا مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت حضور سے حضور مجاہد ملت ساؤنڈ بڑھائیے مائک اچھا ہے ٹینشن نہ لو مجھے نبی کا غسالہ کیا بات ہے بابا سبحان اللہ سبحان اللہ اور محبت سے کہہ دے سبحان اللہ مجھے نبی کا غسالہ مسکرائیے حضرت مسکرائیے مجھے تیرچھی نظر والا ایک دم پسند نہیں ہے میں پیار کرنے والا آدمی پیار سے دیکھیے مجھے مجھے نبی کا غسالہ بنا دیا میرا نام شہنواز حسان ہے میرا انجن آدھا گھنٹہ کے بعد گرم ہوتا ہے اور پھر میں جب گرم ہوتا ہوں تو دو دو گھنٹہ پڑتا ہوں کیا سمجھ رہے آپ نہیں بولیں گے نہیں بلوا دوں تو دریا پورا نہ چھوڑ دوں گا کیا سمجھ رہے ہو یار بلوا دوں تب لوں گا میں تمہیں مجھے نبی کا غسالہ یہ سیدھا سیدھا یہ رسمی محلہ ہے اور یہ حبیبی محلہ ہے اور یہ مدینہ محلہ ہے مجھے نبی کا غسالہ ہر ایک عاشق رسول کا ہاتھ اٹھنا چاہیے صرف عورتوں کا نہیں مردوں کا ہاتھ اٹھنا چاہیے میں دیکھنا چاہتا ہوں مجھے نبی ہر ایک آدمی کا ہاتھ اٹھنا چاہیے اور جتنا انعام دیں گے مفتی صاحب کا کام آ جائے گا وہاں پہ انشاءاللہ مجھے نبی کا غسالہ بنا دیا ہوتا مجھے نبی کا غسالہ بنا دیا ہوتا وضو کے پانی کا قطرہ بنا دیا مسلک اعلی حضرت عشق محبت عشق محبت حضور سے حضور مجاہد ملت حضور کے پانی کا قطرہ آپ کو کہنا ہے بنا دیا ہوتا حضور کے پانی کا قطرہ بنا دیا ہوتا سر تابا قدم ہے تن سلطان کمل پھول لب پھول دہن پھول زخن پھول بدن پھول بن تیرے وسیلے کے ہمیں کچھ نہیں ملتا تیرے کرم بغیر کوئی پھول نہیں کھلتا دل کا بھی ہمارے تو ہلائے نہیں ہلتا تم چاہو تو ہو جائے ابھی تو ہے محبوب برکت ہے سخت ان کے قدم کی راحت چھپی ہے اس میں سارے عرض و عجب کی کیا بات رضا اسی چمنستان کرم کی کیا بات رضا اسی چمنستان کرم کی لہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول نبی کا غسالہ نعرے تکبیر نعرے فیضان اعلی حضرت شاعر ہندوستان شہنواز حسان استاد الشعراء تاج رضا بنا دیا ہوتا مجھے نبی کا غسالہ
لفظ غسالہ کا لئے اپنے اپنے امام صاحب سے پوچھ لیجئے گا. شاعری سمجھی نہیں جاتی ہے، عشق پیدا کر لو سمجھ جاؤ گے. مجھے نبی کا غسالہ